नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअह وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين या रब्बल आलमीन। 12 से जी हमारी आयत नंबर 13 है। वअना और मैं इख्तरतुका चुन लिया मैंने तुझे। ये खारया से है और इख्तियार भी इसी से है। चूज कर लिया, मुंतखब कर लिया मैंने, किस लिए? नबूवत के लिए। किसको? मूसा अलैहिस्सलाम को। फस्तमिअ, बस गौर से सुनो, लिमा यूहा, उससे जो वही की जाती है। पहला ऑर्डर, पहला हुक्म, लिसन केयरफुली। दीन में जब आप ऐड होते हैं या दीन के अंदर आप दीन को ज्वाइन करते हैं तो पहला काम ही होता है गौर से सुनना, मतवज्जो होना, तवज्जो देना, फोकस करना। आप देखते हैं कि जब बच्चा पैदा होने वाला होता है माँ के पेट में, तो सबसे पहले क्या चीज करता है? सुनता है। जो बातें हम कर रहे होते हैं ना, वो बच्चा सुनता है। सबसे पहला स्टेप उसका क्या आता है? लिसनिंग। तो सुनने से इल्म का आगाज होता है। सुनने से हमारी जर्नी शुरू होती है नॉलेज की। जो बंदा अच्छा सुन नहीं सकता वो अच्छा समझ नहीं सकता। जो अच्छा समझ नहीं सकता उसका इल्म थोड़ा रहता है। अगरचे वो आलिमों की महफिल में बैठा, तो महफिल में बैठने की भी कुछ अदाब और कुछ स्किल्स आप कह लें। अदाब तो चले होते हैं, स्किल्स होनी चाहिए। वो पहली स्किल क्या? आपकी लिसनिंग अच्छी हो। अल्लाह ताला हमें भी कुरान में कहते हैं ना, वइज़ा कुरिअल कुरान फस्तमिऊ वअनसितू, कि जब तुम कुरान सुनो तुम खामोश हो जाओ और गौर से सुनो। तो हम जब कुरान को सुनते हैं तब भी हमारी टेंशन अच्छी नहीं होती। ठीक है। अक्सर ऐसे होता है कि हम जब कुरान के इस्लामिक कोई लेक्चर ले रहे होते हैं, साथ कोशिश होती है दूसरा काम भी करें। अभी तो आपको अल्हम्दुलिल्लाह एक आदत सी हो गई है कि आप नोट्स बनाते हैं, लेकिन हो सकता है जब आपने शुरू किया हो तो आप लेक्चर लेने के लिए लेते लेते साथ दूसरी चीज़ें भी ओपन कर लेते हैं, साथ दूसरी चीज़ें भी खोल लेते हैं। तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है ये कि खयानत है। आप अगर कुरान के साथ साथ शरीक ठहराते हैं दूसरी चीज़ों को भी, कुरान को अच्छा सुन नहीं सकते, कुरान दिलों पे असर नहीं कर सकता। तो कुरान को समझने के लिए गौर से सुनना है। गौर से कैसे सुना जाता है? दिल की समात को, दिल को अटेंटिव बनाना होता है। अटेंशन प्लीज, दिल को कहना होता है अटेंशन प्लीज। आपको कोई ऐसी चीज समझ आने लगी है जो पहले नहीं पता आपको, एक ऐलान होने लगा है, तो हम अक्सर कुरान के साथ बड़ी ज्यादती करते हैं। अच्छा जब ना आप कोई, वैसे हम कोई चीज़ वगैरह देख रहे होते हैं ना, कोई शो वगैरह, ये कोई भी आप सोशल मीडिया पे बड़ा कुछ देखते हैं, उस वक्त हम एक वक्त में एक ही चीज़ देखते हैं। आप कॉमेडी देख रहे हैं, टिकटॉक देख रहे हैं, फेसबुक पे जाके कोई वीडियोस देख रहे हैं, तो पूरा फोकस उसको देखने में होता है कि हमें कोई पास बात कह रहा हो या बता रहा हो या समझा रहा हो, हमें बिल्कुल भी पता नहीं चलता। इवन के बाद का ऐसा होता है कि हमसे कोई ना इजाज़त लेने आता है, हालांकि हमें इजाज़त नहीं देनी होती, लेकिन हमारा दिमाग बिल्कुल जो है उस वक्त एक्टिव नहीं होता, तो कान जो है बिल्कुल दूसरी तरफ होते हैं।
ہم اس کو کہتے ٹھیک ہے آپ جائیں، حالانکہ ہمیں کہنا نہیں ہوتا. بعد میں جب ہم ہوش میں ہمیں احساس ہوتا ہے کہ ہم نے کیا کیا، آپ کیوں گئے، تو بعد میں سمجھ آتی ہے وہ ہمیں اگلا رسپانس کیا تھا، آپ نے تو اجازت دی تھی. یعنی ہم بے ہوش ہو جاتے کوئی چیز دیکھ رہی ہوں. قرآن پڑھتے وقت ہماری کیفیت ایسی نہیں ہوتی. تلاوت لگی ہو، ساتھ باتیں کر رہے ہوں گے، قرآن کی تفسیر ہو رہی ہو، ہم دوسرے کاموں میں انوالو ہوں گے. چلو چلو قرآن کی تفسیر کے ساتھ ساتھ دوسرے کام بھی کر لیں. تو قرآن کی تفسیر کی سمجھ نہیں آتی. ہاں ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ پورا فوکس اس پہ کریں، آپ کے ہاتھ وغیرہ مصروف ہوتے ہیں بعض اوقات، لیکن آپ کا مائنڈ جو ہوتا ہے کمپلیٹلی قرآن پہ جب فوکس کرتا ہے تب آپ کو اس کی سمجھ آتی ہے. اس لیے برائے مہربانی کہ جب آپ اس ٹائم خاص طور پہ قرآن کو پڑھتے ہیں سیکھتے ہیں تو کاپی اور پین آپ کے پاس ہو، تاکہ ایک تو یہ کہ آپ پر نیند کا غلبہ نہ آئے. کیونکہ یہ ساری بات ہے کہ جب قرآن کو ہم سیکھ رہے ہوتے ہیں تو ہمارے پاس اگر دوسرے کام نہ کریں تو نیند کا بھی غلبہ آتا ہے. کیا کریں؟ لکھیں، پوائنٹس لکھیں. نہیں تو آپ موبائل پہ بھی نوٹس بنا سکتے ہیں، لیکن اس طرح سے قرآن کو اگنور نہیں کریں سو کر. ٹھیک ہے، نیند کا غلبہ اور سستی سب پہ آتی ہے، لیکن دعا کیا کریں یا اللہ تو نے غور سے سننے کا حکم دیا ہے تو ہمیں جو ہے غور سے سننے والے لوگوں میں شامل فرما. ہر دعا کرنی نا اللہ سے، اس میں سے ایک دعا یہ بھی آپ کی ہو جائے گی فاستمع، غور سے سنو. ٹھیک ہے، جو لوگ غور سے نہیں سنتے ان کو باتوں کی سمجھ نہیں آتی. سورہ زمر آیت 18 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو لوگ غور سے بات سنتے ہیں پھر اس کا اچھا حصہ لے لیتے ہیں اور اس کی پیروی کرتے ہیں تو یہی لوگ اصل میں ہدایت یافتہ ہیں. تو کسی شخص کے سمجھدار ہونے، ہدایت یافتہ ہونے کی کیا علامت ہے؟ کہ وہ سننا جانتا ہے، وہ غور سے سنتا ہے. ٹھیک ہے، اور یہ عادت بھی ہمارے اندر بہت کم ہے. بہت کم لوگوں کو سننا آتا ہے، بہت کم لوگوں کی لسننگ اسکل بہت اچھی ہوتی ہے. اور کمیونیکیشن اسکل میں سب سے پہلا کام بھی لسننگ آتا ہے. جس کی لسننگ اچھی نہیں ہوتی اس کا آگے اس کی اسپیچ بھی اچھی نہیں ہوتی. تو آڈینس کو سننا. اچھا بعض اوقات ہمیں سننا نہیں آتا، یہاں پہ معاشرے میں کوئی سننا نہیں جانتا، ہر بندہ آگے سے بولتا ہے جی، وہ پھر نہ کسی کی بات سنی جاتی ہے نہ اپنی سنوائی جاتی ہے. ہم دوسرے کی بات کمپلیٹلی ہونے دیتے، اپنی شروع کر لیتے ہیں. یعنی ہمارے اندر سننے کے لیے برداشت کم ہے. اگر آپ کسی کو بس اچھے سے سن لینا تو باتوں کی آدھی سمجھ آ جاتی ہے. لیکن اگر یہ تو تھا جی قرآن کو سننے کے حوالے سے، ویسے بھی اگر آپ اپنی دو لوگ کمیونیکیٹ کر رہے ہو ایک دوسرے کے ساتھ، یا پھر آپ گھروں میں ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیشن کرتے ہیں، اس وقت بھی پورا فوکس ہو کہ اگلا بندہ کیا ہے کیا رہا. بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ ہم کسی کی بات مکمل نہیں ہونے دیتے، اپنا تبصرہ شروع کر دیتے ہیں، اور پھر کیا ہوتا ہے کہ جب وہ بندہ بات پوری کرے تو ہم کہتے ہیں اچھا بات یہ تھی. تو ہم خود بھی شرمندہ ہوتے ہیں کہ ہم نے اس کی بات پوری نہیں سنی اور اپنے تبصرے شروع کر دیے. ٹھیک ہے، ڈیبیٹس کرنا شروع کر دیں. تو جو ہے ہم نے کمپلیٹلی فوکس کرنا ہے جب کسی سے کمیونیکیشن کرنی ہے، سنیں پھر اس کے بعد ہم بولیں. لسن پھر اس کے بعد اسپیک. سورہ زمر بتایا، سورہ زمر آیت 80 آیت. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہلا حکم موسیٰ علیہ السلام کو کیا دیا؟ فاستمع، سنیں، غور سے سنیں. ٹھیک ہے، دوسرا حکم اننی انا اللہ، بے شک میں ہی اللہ ہوں. لا الہ الا اللہ، نہیں کوئی معبود میرے لائق، میرے ساتھ، میرے سوا. انا میں ہی، فاعبدونی بس میں عبادت کروں، میری عبادت کرو، مجھ سے مانگو، میرے آگے جھکو. تو دوسرا حکم کیا ہے؟ عبادت کا. پہلا سنو، غور سے سنو، دوسرا عبادت کرو. اور عبادات میں بھی سب سے پہلی بات اللہ تعالیٰ نے بتا دی کیا؟ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي، نماز قائم کرو میرے ذکر کے لیے. تو دیکھیے ترتیب، دیکھیے
پہلا حکم غور سے سنو، دوسرا حکم عبادت. دوسرے حکم میں پہلی چیز کے آتے ہیں عبادات میں سب سے بہترین عبادت کون سی ہے؟ نماز. تو ایک ترتیب ہے جس کے مطابق ہمیں چلنا ہے. اگر ہم اللہ کو یاد کرنے کے لیے تسبیحات پڑھتے ہیں، جی دعائیں پڑھتے ہیں، لیکن نماز نہیں پڑھتے، تو وہ ہماری یاد جو ہے اخلاص والی یاد نہیں. کیونکہ اگر آپ کسی سے محبت کرتے ہیں اور آپ کو پتہ چل جائے کہ اس کو کیا پسند ہے، تو پھر آپ اس کو ویسے ہی یاد کرتے ہیں، اس کے سمجھے کہ آنے پہ کھانا وغیرہ ویسا بناتے ہیں جیسے اس کو پسند. ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے اللہ کے نبی سے پوچھا، اللہ کے نبی سب سے پسندیدہ عمل اللہ تعالیٰ کو کون سا لگتا ہے؟ تو کہا الصلاۃ لوقتہا، نماز کو اس کے وقت پر قائم کرنا. تو جس کو اللہ سے محبت ہوتی ہے نا، پھر وہ کیا کرتا ہے؟ اللہ کے پسندیدہ کاموں کو جاننے کی کوشش کرتا ہے. پھر جب اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ اچھا نماز کو وقت پہ ادا کرنے کا وجہ سے اللہ مجھ سے محبت کریں گے اور اللہ کو یہ کام بہت پسند ہے، وہ اپنی نمازوں کو وقت پہ ادا کرتا ہے. ٹھیک ہے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے فرسٹ اسٹیپ اللہ تعالیٰ کو کیسے خوش رکھ سکتے ہیں؟ اپنی نمازوں پہ غور کریں کہ ہماری نمازیں کتنی اچھی ہیں اور کتنی بے وقتی ہیں. چلیے طریقے کی اور خشوع کی تو بات بعد میں آتی ہے، پہلے جی وقت. ہماری نمازوں کے اوقات بڑے ڈسٹرب ہوتے ہیں اور ان کو سب سے پہلے ہم نے ٹھیک کرنا ہے. نمازوں کے اوقات، جی نماز کو بر وقت ادا کرنا ہے. عبادات میں جو پہلی عبادت ہے نا وہ یہ ہے. اس کے بعد نماز کا جو بیسکلی مقصد یہاں پہ بتایا لذکری، ٹھیک ہے، کہ نماز کو میرے ذکر کے لیے یاد کرو. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کی جب بھی یاد آئے تو انسان کو کیا کرنا چاہیے؟ کوشش ہو کر نماز کی طرف لپکی سے. تو 5 وقت نمازیں رکھی گئی ہیں نا، انسان جب بھی مس کرے اللہ کو تو وہ نماز کا انتظار، جو انتظار ہوتا ہے نمازوں کا، وہ اسی بندے کو ہوتا ہے جس کو اللہ کی یاد آتی ہے. مسجد میں دل بھی اس کا لگا ہوتا ہے جس کو اللہ کی یاد آتی ہے. اور یاد کیسی آتی ہے؟ کہ وہ خود بھی نماز پڑھتا ہے اور بعد میں اس کا دل ہوتا ہے کہ میں دوبارہ نماز پڑھوں اللہ تعالیٰ کی یاد. اگرچہ قرآن بھی اللہ کا ذکر ہے، تسبیحات بھی اللہ کا ذکر ہے، لیکن نماز سب سے بہترین ذکر ہے، وسیع ذکر، کیونکہ اس کے اندر سب کچھ آ جاتا ہے، تسبیحات بھی، دعائیں بھی، تعریف بھی اللہ کی اور قرآن کی تلاوت بھی. ٹھیک ہے، تو نماز کا اصل مقصد اللہ کا ذکر ہے، اور اللہ کا یہ بہترین ذکر ہے، اور پھر سب اعمال سے بڑھ کر یہ ہمیں اللہ کے قریب کرتا ہے. تو ہمیں اپنی نمازوں میں خشوع پیدا کرنے کے لیے اپنی نمازوں کو فکس کرنا پڑے گا. ہماری نمازیں بڑی بروکن ہو گئی ہیں. کیسے؟ ابھی آپ نماز اگر آپ نے سیکھی تو ایک ایک سٹیپ دیکھا کہ کہاں پہ ہاتھ رکھنے ہیں، کیسے باندھنے ہیں، کدھر دیکھنا ہے، کیسے اپنے سٹیپس جو ہے آگے لے کے جانے. اللہ کے نبی نے چھوٹی چھوٹی سی بات تک بتائی. تو ان باتوں کو اگر ہم فالو کریں گے تو کم از کم ہمارا میتھڈ ٹھیک ہوگا، ہمارے اندر خشوع آنا شروع ہوگا. پھر آہستہ آہستہ ہماری نماز اچھی ہو جائے گی. تو ہم اپنے سب اعمال کو اگر پرکھنا چاہیں تو ہم اپنی نماز کے آئینے میں دیکھ سکتے ہیں. جس طرح کی ہماری نماز ہوگی وہ سمجھے کہ ہماری اللہ سے محبت اور اللہ کو یاد کرنے والی کیفیت ویسے ہے. اگر ہم بڑے سکون سے، بڑی محبت کے ساتھ وقت پہ نماز ادا کرنے والے بندے ہیں تو یوں سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ کی ہمیں بڑی یاد آتی ہے، ہمارے اندر خشوع ہے. جب بھی اپنے ایمان کو چیک کرنا ہو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اپنی نمازوں کو دیکھیں، ٹوٹی پھوٹی سی ہے، بروکن ہے، یہ بڑی ایکٹیو اور بڑی خشوع والی ہیں. لیکن اگر افسوس کے ساتھ یہ بات کہی جائے تو یہ بات بالکل درست ہے، غلط نہیں، کہ اگر ہم ادھر 100 لوگ ہیں نا
तो 2% लोग खुशबू वाली नमाज पढ़ते हैं और बाकी 98% हमारी नमाजें, या फिर ऐसे कह लें कि हमारी नमाजों का 98% बेरगबती और बेनियाजी पर मबनी होता है, लापरवाही पर। और 2% कभी कभार जब हमारे ऊपर मुश्किलात आती हैं या हम परेशान होते हैं, तो क्या होता है कि उन 2% में हम क्या करते हैं कि नमाज़ों को खुशू से पढ़ते हैं। अदरवाइज हमें नहीं पता होता, हम बस नमाज को एक फरीज़ा समझ के अदा करते हैं और फिर उठकर अगले कामों में लग जाते हैं। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह हमारे कामों को इतना कम कर दे, हमारी फरागत इतनी ज़्यादा हो जाए कि हम नमाजों को वक्त पे अदा कर सकें। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि वक्त बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन फिर भी हमारी नमाजें वक्त पे नहीं अदा होती और खुशबू नहीं होता। तो ये चीज़ भी ना, हमारा एक जो कॉन्सेप्ट बना बना हुआ है कि जी हमें टाइम नहीं मिलता इसलिए हम नमाज नहीं अदा कर पाते, ये बात गलत है। जो अल्लाह ताला ने आपको ज़िंदगी दी है, आपने उस ज़िंदगी के अंदर एडजस्ट करना होता है नमाज को। अगर हम ये कहें कि जी नहीं हो रही, तो ये हमारी समझे कि कम इल्मी है कि हम अपनी इतनी पूरी ज़िंदगी के अंदर इतना कुछ एडजस्ट करते हैं, बाजार जाते हैं, खाना बनाते हैं, लोगों को खुश रखने की कोशिश करते हैं, तो नमाज़ें एडजस्ट नहीं हमारे पास होती। गोया कि हम कम इल्म बंदे हैं, हम मैनेज नहीं कर पा रहे। तो मैनेजमेंट स्किल्स हमें सीखनी चाहिए कि हम अपनी नमाजों को बर वक्त अदा करने वालों में शामिल हो जाए। ठीक है, तो दूसरा हुक्म जो यहाँ पे दिया गया है वो क्या है? नमाज को अदा करना। ठीक है, अब ये है कि यहाँ पे एक और तरह से तफसीर भी की जाती है कि अगर यहाँ पे ये बताया गया है कि नमाज अगर तुम पढ़ना भूल जाओ तो फिर जब याद आए ना तब नमाज पढ़ लो। जैसे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी की हदीस है, मन नसिय सलातन फलयुसल्ली इज़ा ज़करहा ला कफ़ारत लहा इल्ला ज़ालिका व अक़िमिस सलात लिज़िक्री। जो शख्स कोई नमाज भूल जाए तो जब उसे याद आए तो पढ़ लो, उसका कफारा इसके सिवा कुछ भी नहीं। नमाज का कफारा क्या है कि जब भी याद आए, मसलन बाजू का ऐसे होता है कि हम सुबह उठते ही नहीं है, ठीक है, लेट उठते हैं। अब अक्सर बच्चे ऐसे करते हैं, बल्कि बड़े भी, कि हम जब लेट उठते हैं ना तो हम नमाज भी नहीं पढ़ते फजर की, और फिर फजर की नहीं पढ़ते तो बाकी सब भी नहीं पढ़ते। ऐसे ही होता है ना, किसी को कहा जाए कि जी आप सारी नमाजें क्यों नहीं पढ़ते, तो अगर से रिस्पॉन्स होता है फजर की नहीं पढ़ी जाती ना तो उसकी वजह से बाकी नमाजें भी जो है डिस्टर्ब हो जाती है। तो आपको जब भी जाग आती है, आपको जब भी आपकी आंख खुलती है, वो ही आपका वक्त है नमाज का। अगर तो आपने रोज की रूटीन बना लिया तो फिर समझे कि आपको अल्लाह ताला की तरफ से एक कोई इतना ज्यादा जो सवाब की उम्मीद नहीं लगानी चाहिए कि लापरवाही है आपकी, ना सुस्ती है। हालांकि अल्लाह ने फजर के वक्त में कितनी फजीलतें रखी हैं, कितने फजाइल हैं। और अगर कभी कभार हो जाता है ऐसे, तो आप इवन के 8 बजे भी उठे ना, इवन क्या आप 10 बजे भी उठे ना, तो उस वक्त आप अपनी नमाज अदा करेंगे। जानबूझ के नहीं, बाज़ बात ऐसा होता है कि आपको थकावट होती है, आपकी आंख नहीं खुलती और आप सोए रहते हैं 6 बजे आंख खुलती है, 8 बजे खुलती है, 9 बजे खुलती है, 10 बजे खुलती है। या बाज़ औक़ात ना कुछ लोग बीमार होते हैं और दवाई वगैरह खा के सो जाती हैं एलर्जी की, उसमें थोड़ा सा नशा भी होता है, उसकी वजह से नींद काफ़ी आ जाती है और वो नींद का गलबा इतना होता है कि सुबह फिर उठा नहीं जाता। तो अगर कभी ऐसे हो रहा है कि आपको एलर्जी की मेडिसिन लेनी पड़े और आप उस टाइम पे ले रहे हैं और फिर आपको नहीं आपकी आंख खुली, तो जब आपकी आंख खुलेगी आपने उस वक्त नमाज अदा करनी। अब ये भी नहीं है कि आप अपनी फजर को रोज जाया करें, कभी कभार आप अपनी जो है फजर को अगर आपकी टाइम पे ना पढ़ी जाए तो कोई इशू नहीं, आप उस वक्त पढ़ सकते हैं जिस वक्त आपकी आंख खुले। तो एक तफसीर ये भी की गई है कि कोई अगर नमाज पढ़ना भूल जाए या किसी वजह से नमाज रह जाए, तो जब आपको होश आए या जब आपको याद आए तो उस वक्त आप नमाज अदा करें। ठीक है, तो पहला हुक्म गौर से सुनना, दूसरा हुक्म क्या है कि नमाज को अदा करना।
پھر مزید اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں. اور یہاں پہ ایک اور چیز آپ نے دیکھنی ہے کہ نماز کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں کہ ہم جب کسی کو یاد کرتے ہیں تو ہم اس کو کال کرتے ہیں نا. جب کسی کو مس کر رہے ہو تو ہم آئی مس یو بھی کہتے ہیں. تو جب آپ کو اللہ تعالیٰ کی یاد آتی ہے, اللہ کو آپ مس کرتے ہیں, تو سب سے بہترین طریقہ کیا ہے کہ فوراً نماز کے لیے اٹھ کھڑے ہوں, کیونکہ اللہ تعالیٰ کو یہ والا اظہار پسند ہے. ٹھیک ہے, اللہ کو کیا اظہار پسند ہے کہ جب آپ کو اللہ کی یاد آئے تو آپ جائے نماز پہ ہوں, آپ مصلی پہ ہوں. اگر فرض نماز کا وقت نہیں ہے تو آپ نفل پڑھ لیں. ٹھیک ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے کا سب سے بہترین طریقہ جو اللہ کو پسند ہے نا, وہ نماز کی صورت میں ہے. تو اللہ کو آئی مس یو کہنا ہو تو پھر کیا کریں گے, نماز ادا کریں گے. اور پھر یہ بھی ایک چیز ہے کہ نماز جو ہے غفلت سے انسان کو جگاتی ہے, کم از کم ایک ریمائنڈر ہوتا ہے. اگر آپ ریگولر نمازی ہیں تو بہت سے کاموں سے آپ بچ سکتے ہیں, کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر, نماز بھی ہے یہی اور برے کاموں سے روکتی ہے. اور واقعی ایسے ہوتا ہے جب آپ پکے نمازی ہوتے ہیں, پکے سچے, اور پھر آپ جو ہے کہ اندر خوشبو بھی ہوتا ہے تو ہم نماز بھی پڑھتے ہیں تو ہم بہت سی برائیوں سے بچ جاتے ہیں, بہت زیادہ. ہم سب کو برائیوں سے بچائیں اور پھر ہمیں خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کرنے والوں میں شامل کریں. آپ سب پہلے فرضی نمازوں پہ غور کریں کہ آپ کی فرضی نمازیں مکمل ہیں, ٹائم پہ ہیں, سنتے پڑھ رہے ہیں ساتھ کے نہیں. تو جب فرضی ساری پوری ہو جائیں گی پھر آپ نفل کی طرف رجحان کریں. ابھی انشاءاللہ آپ کو تہجد اور عشاء کی طرف بھی لے کے آنا ہے. اس سے پہلے ہم کوشش کریں کہ آپ کم از کم 5 وقت کے پکے سچی نمازی ہو جائیں, اور ساتھ اس کے اندر دعائیں وغیرہ بھی آپ کو آتی ہوں. ٹھیک ہے, اس کے بعد انشاءاللہ جیسے ہماری پکی 5 نمازیں ہو جائیں گی, سنتے بھی پڑھیں گے اور اذکار بھی بات بھی کریں گے, تو پھر اللہ تعالیٰ کو کہیں گے کہ اللہ ہمیں تہجد کی بھی توفیق عطا کر دے, اللہ ہمیں عشاء کی بھی توفیق عطا کر دے انشاءاللہ. پھر ہم پراپر جو ہے نا آپ کے اوپر ذمہ داری ہوگی آپ کی کہ آپ پڑھیں. اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ان الساعۃ, بے شک قیامت, آتیۃ, آنے والی ہے, اکاد, قریب ہے کہ میں, اخفیہا, میں خفیہ رکھوں گا اسے, لتجزا, تاکہ بدلہ دیا جائے, کل نفس, ہر نفس, بما, اس کا جو تسعی, اس نے کوشش کی. اب یہ ہے کہ نماز اور توحید و عبادات کی تحقیق کے بعد اللہ تعالیٰ نے فوراً انسان کو قیامت کا احساس دلایا, کیونکہ قیامت کا یقین, قیامت کا احساس ہر اس چیز سے جو انسان اس دنیا کے اندر سنتا ہے نا, اس چیز سے بڑا ہے. ایک ایسا احساس ہے جو انسان کو اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اس کی اطاعت پر آمادہ کرتا ہے. انسان سوچتا ہے نا کہ میں نے اللہ کے پاس واپس جانا ہے اور میں نے کھڑے ہونا ہے, اور پھر کیا ہوتا ہے کہ انسان سامنے کھڑے ہونے سے جائز اور ناجائز کی تمیز کرنے لگتا ہے. سامنے کھڑے ہونے کے ڈر سے انسان اللہ تعالیٰ کی عبادات میں اضافہ کرتا ہے. تو یہ نظریہ ضرور ہونا چاہیے کہ آپ کی سوچ, آپ کا خیال ایٹ دا اینڈ, جو لاسٹ ڈے ہے نا کون سا, آخرت کا, اس پہ ہماری نظر ہونی چاہیے. اور نظر یہ والی نہیں ہونی چاہیے کہ جب پڑھا اور یاد کر لیا, وقتاً فوقتاً آخرت کو یاد کرتے رہنا چاہیے, قیامت کو یاد کرتے رہنا چاہیے, انسان کے لیے بہتر ہوتا ہے. اکاد اخفیہا لتجزا کل نفس بما تسعی, اقاد کا ایک مطلب اریدو بھی ہوتا ہے, میں چاہتا ہوں, تفسیر کی گئی. ایک کہ میں چاہتا ہوں, اور ایک قریب ہوں کے, تو میں چاہتا ہوں کہ اسے چھپا کر رکھوں,
मतलब मैं चाहता हूँ कि क़यामत को छुपा के रखूँ, क़यामत अभी सामने ना आए ताकि लोग आराम से अपने अमल करें, और फिर जब अमल करें तो फिर उनको बदले के लिए बुलाऊं। दूसरी तफसीर के करीब है कि मैं छुपा दूं, मैं छुपा लूं। मतलब अल्लाह ताला कहते हैं ये इसका मतलब ये है कि मेरा करीब है कि मैं क़यामत के बारे में बताऊं ही ना, छुपा लूं, क़यामत जब आए तभी आपको पता चले कि। लेकिन अल्लाह ताला ने ऐसा नहीं किया। क्यों? क्योंकि इंसान को अल्लाह ने बताया। पहला मतलब ये है कि मैं चाहता हूँ कि क़यामत को छुपाऊं। ठीक है, तो इसका क्या मतलब हुआ कि क़यामत को पोशीदा रखूं, किसी को नहीं बताऊं। यहाँ तक कि करीब था कि वो क़यामत के वाक़या होने को भी छुपा कर रखता और किसी को इसकी खबर ना देता। लेकिन ये अल्लाह ताला का करम है कि उसने इसे पोशीदा नहीं रखा और सबको बता दिया, ताकि लोग गाफिल न रहें, ताकि लोग अल्लाह की इबादत की तरफ रुजू करते रहें। दूसरा मतलब ये है कि मैंने क़यामत को छुपा रखा है, और जब इसका वक्त मुकर्रर आएगा तब ये जाहिर होगी। छुपाया इसलिए यानी आए रोज क़यामत नहीं आ रही होती, और आए रोज आपको ये नहीं करता कि कल क़यामत है, परसों क़यामत है। उसका एक मुकर्रर वक्त है, वो छुपी हुई है, जब आएगी तो पता चल जाएगा और उस दिन बदला दिया जाएगा। तो ज़्यादा पहला मतलब ज़्यादा है ये वाला कि अल्लाह ताला चाहते तो क़यामत के बारे में इंसान को इन्फॉर्म भी ना करते, क़यामत लफ्ज़ आप सुनते भी ना। ठीक है, लेकिन अल्लाह ताला ने क्या किया कि इंसान को गफलत से बचाने के लिए, इंसान को मोटिवेट करने के लिए कि उसका अंजाम भी होगा, इस दुनिया से जाएगा, आखिरत के दिन उसको सामने खड़े भी होना है। तो फिर अल्लाह ने इस रीज़न की वजह से इंसान पर ये करम किया। ये अल्लाह ताला की तरफ से रहमत है हम पर कि अल्लाह ने हमें क़यामत के बारे में बताया। अल्लाह का शुक्रिया अदा करना चाहिए। आप खुद सोचें, डेट शीट अनाउंस ना हो और ऐसे ही आपको पेपर देना पड़ जाए, तो आप कैसे दे सकते हैं? कि आपको जब आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठे और आपको कहें कि जब आपका ये पेपर है तो आप क्या लिखेंगे? अगरचे आपने पूरा साल किताबें पढ़ी हों, लेकिन आपको एग्जाम्स का पता ना हो, उस दिन पता चले हॉल में बैठ के। एक तो स्टूडेंट ऐसे आपको देखने को मुझे मिले कि जिनमें ये था कि उनकी बुक्स चेंज हो गई, उनके मार्कशीट जो नंबर स्लिप है, और फिर जब वो एग्जामिनेशन हॉल में बैठे तब उनको पता चला कि हमारा तो सब्जेक्ट कोई और है। तो उस वक्त उन्होंने क्या सीखना था, क्या पढ़ना था? कुछ भी नहीं ना पढ़ सकते होंगे। ठीक है, तो बाज़ अगर ऐसा होता है कि आप पेपर देने जाते हैं और आपका पेपर कोई और होता है, आप तैयारी किसी और पेपर की कर लेते हैं, हालांकि आपने वो किताब सारा साल पढ़ी होती है, लेकिन आप लिख नहीं पाते, आपके पास लिखने के लिए मवाद नहीं होता। क्यों? क्योंकि तैयारी नहीं होती। हालांकि पूरा साल तैयारी की होती है, लेकिन वो जो इब्तदाई तैयारी होती है ना किसी भी चीज़ के लिए प्रिपरेशन करने के लिए, वो नहीं होती। इसी तरह अगर हमें अल्लाह ताला क़यामत के बारे में ना बताते तो हमारी तैयारियां नहीं होनी थी। तो ये अल्लाह ताला ने डेटशीट देकर क़यामत की क्या रखा, हमें गफलत से बचा लिया। ठीक है, हमें अल्लाह ताला ने गफलत से बचाया है ताकि हम अल्लाह की इबादत कर सकें, गफलत में ना रहें। तो अल्लाह का शुक्रिया अदा करने के लिए हमें एक और चीज़ मिली कि उसने हमें क़यामत के बारे में इन्फॉर्म किया। क्यों किया? ताकि लोग बदले के दिन के लिए तैयार हो जाए। फला यसुद्दन्नका, बस ना हरगिज रोके तुझे, अनहा उससे, मल्ला युमिन, वो जो नहीं ईमान रखता, बिहा उस पर, वत्तबा वो पैरवी करता है, हवा हो अपनी ख्वाहिश नफ्स की, फतरदा वरना तो हलाक हो जाएगा। तो इस आयत में अल्लाह ताला हमें ये चीज़ बता रही है कि जो लोग आखिरत पर ईमान नहीं रखते, बहुत ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो आखिरत पर यकीन नहीं रखते, क़यामत को तस्लीम नहीं करते। ठीक है, तो ऐसा ना हो कि आप उनकी तरफ से आने वाली तकलीफ़ों को देख कर, उनकी बड़ी तादाद को देख कर, उनकी तादाद, उनकी कसरत देख कर खौफज़दा हो जाओ और फिर तुम्हारे कदम फिसलने लगे।
یہ چیز یاد رکھو کہ لوگ جتنے بھی زیادہ کثرت میں ہوں وہ صرف اپنی خواہش کے پیچھے چل رہے ہیں، کسی دلیل اور برہان کے پیچھے نہیں چل رہے، ٹھیک ہے؟ ان کو کچھ نہیں پتا، اندھی تقلید کے قائل ہیں، اس لیے ان کے پیچھے نہیں چلنا، ان کی خواہشات کی پیروی نہیں کرنا، ان کی طرف دیکھ کر دل نہ لل جانا چاہیے کہ وہ بڑے سکون میں ہیں۔ وَلَا يَصُدَّنَّكَ عَنْهَا مَن لَا يُؤْمِنُ، بس ہرگز نہ روکے تجھے اس سے جو وہ ایمان رکھتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کے لیے ایک اور چیز ہمیں پتہ چلی کہ ہماری کمپنی بھی اچھی ہونی چاہیے۔ اگر ہماری کمپنی اچھی نہیں ہوگی، ہم نیک لوگوں کے ساتھ اٹھ کے بیٹھیں گے نہیں، ہمارا شمار ایسے لوگوں کے پاس ہوگا جو اپنی خواہشات کی پیروی کرتے ہیں، تو پھر رفتہ رفتہ کیا ہو جائے گا کہ ہم بھی اپنی خواہشات کے پیچھے لگ جائیں گے، بلکہ ہم اپنی چھوڑ کے ان کی خواہشات کے پیچھے لگ جائیں گے، جو وہ کہیں گے ہم وہ کریں گے۔ اس لیے نا اپنا آپ مضبوط بنانا ہے انشاءاللہ، کہ ہمارے اندر مضبوطی ہونی چاہیے، اور ہم اس مضبوطی سے کیا کریں، اپنے ایمان کو، اپنے تقوی کو، اپنے دین کو بچا سکیں۔ کیسے ہو سکتا؟ خود کو مضبوط کر کے، اپنے ایمان کو۔ تو وہ جو دعا آج آپ نے سیکھی نا، ربی اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، نماز کے علاوہ بھی وقتاً فوقتاً پڑھتے رہنا چاہیے، ہمیں اس کی بڑی ضرورت ہے، ہمیں عبادات کی ضرورت ہے، اور عبادات کے لیے ہمیں اللہ کی مدد چاہیے، کہ جانے جو حالات چل رہے ہیں، فتنوں کا جو دور ہے، ہم نصیحتوں سے عمل نہیں کر سکتے، ہمیں اللہ کی مدد چاہیے، پھر ہی ہم باعمل انسان بن سکتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو سوچنے سمجھنے کی طاقت دے، صلاحیت دے، غور و فکر کرنے کی، تدبر کرنے کی، اور ہم اپنی نمازوں کی حفاظت کر سکیں۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔